अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पावर ऑफ नूर। आज का जो हमारा बयान है वो है कामयाबी पे। हम बरू से सुनते आए हैं हर मुश्किल के बाद आसानी है, हर मुश्किल के बाद कामयाबी है। हमारा कुरान मजीद क्या फरमाता है कामयाबी के बारे में, आए सुनते हैं मोहम्मद रज़ा साक़ब मुस्तफ़ाई की आवाज़ में ये खूबसूरत बयान। कसम महबूब शहर मक्का की जिसमें आप रहते हो, कसम आपके वालिद बुजुर्गवार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, और कसम आपके पाकीज़ा वजूद की। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी कबद, हमने इंसान को मुशक्क़तों में रहता पैदा किया है। यानी इंसान की ज़िंदगी के अंदर मुशक्क़तें, मुश्किलें, आलाम, मसाइब, हालात की तलखियाँ, सख्त मराहल, ये उसकी ज़िंदगी का हिस्सा है। और हमने इसको डिज़ाइन इस तरह किया है कि ये इन सारी मुश्किलात से न बुरदाज़मा होगा और हालात की तलखियों का मुकाबला करेगा, और खैर व शर के साथ सारी ज़िंदगी इसका ताल्लुक़ रहेगा। तो ये अगर सख्त जान हुआ तो ज़िंदगी में कामयाब और बामुराद हुआ, और अगर ये कमज़ोर हुआ तो पीछे रह जाएगा। और उसके लिए जो कसमें की हैं वो तीन हैं। कसम का और जवाब कसम का ताल्लुक़ होता है, यानी जिस पे कसम की जा रही है तो जो कसम की जा रही है उसका कोई आपस में ताल्लुक़ होगा। जब फूलों का जिक्र करेंगे तो फिर उसके मुताल्लिक़ात ही बाद में बयान करेंगे। उस किसी ने कहा था जंगल में कोई मैखार मरा है, जंगल में कोई मैखार मरा है, उसे अंगूर के पत्तों का कफन दो। मियाँ जंगल में मरने वाले शख्स को किसी और दरख्त के पत्तों का भी तो कफन दिया जा सकता है, लेकिन साहिब मरने वाला मैखार है और शराब कशीद की जाती है अंगूर से, तो उसको तो ठंड तब भी पड़ेगी कि अंगूर के पत्तों का कफन दिया जाए। तो मुनासबात होती हैं। तो अब जब कसम की गई तो कसम तीन चीज़ों की गई, और इसकी जवाब कसम से मुनासबत क्या बनती थी? इंसान को मुशक्क़तों में रहता पैदा किया गया, हालात की तलखियों से गुज़रता है, सख्त तरबीती मराहल से उसको गुज़रना पड़ता है। तो इस चीज़ को बयान करने से कबल तीन कसमें की गई। पहली कसम मेरे हुजूर के पाकीज़ा शहर की, मक्कातुल मुकर्रमा की, इसलिए कि मक्कातुल मुकर्रमा में देख लीजिए कि सहाबा और हुजूर के मानने वालों ने कैसे तल्ख ज़िंदगी काटी। शजर इस्लाम समरबार हुआ तो हमें तो ये खिले हुए फूल दिखाई देते हैं, लेकिन हम नहीं भूल सकते कि बिलाल हबशी की पीठ पे कैसे कोड़े बरसे और आहद आहद कैसे पुकारते रहे। तो हम इस मंजर को देखें, मक्का के उन हालात को देखें, तो इसलिए कसम की मक्के की, और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कसम की। चूँकि हज़रत इब्राहीम ने जिस कदर अज़ियतों से गुज़र करके, मसाइब आलाम का सामना करके, हालात की तलखियों का मुकाबला करके अपना रास्ता बनाया और अपने रब की रज़ा पाई, वो तारीख़ का एक अनोखा बाप है। इससे बढ़कर क्या होगा कि जलती हुई आग में छलांग लगा दी रब के हुक्म की तामील में, बेटे की गर्दन पे छुरी रख दी। ये तमाशा लबे बाम नहीं था। मना की वादी में वो अनोखा वाक़या रकम हुआ कि आज भी तारीख़ अंगुश्त बंदंदा है क्या एक बाप, और वो उस बेटे को ज़बह करने के लिए आमादा हो गया जो उसकी आंखों का नूर है और दिल का करार है। रब से मांग मांग के लिया, लेकिन तामील इरशाद में उस बेटे की गर्दन पे छुरी रखने के लिए बाप तैयार हो जाता है और उसको ज़बह करने के लिए आमादा हो जाता है, हत्ता कि बेटे को लिटा लेता है और हाथ में छुरी पकड़ के बेटे की गर्दन पे रख के पूरी हिम्मत के साथ जब छुरी चलाता है तो आवाज़ आती है, फलम्मा असलमा व तल्लहु लिल जबीन व नादैनाहु अन या इब्राहीम कद सद्दक़ता रोया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। इब्राहीम बस करो, तुमने वाक़ई ख्वाब पूरा कर दिखाया। अपनी बीवी को, अपने नौमौलूद बच्चे को वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़ आना, जहाँ कुछ भी मुयस्सर नहीं था। यहाँ आपको आपके माँ बाप छोड़ के जाते हैं, एक खूबसूरत आसूदा माहौल है, और आपको जिस मकसद के लिए छोड़ के जा रहे हैं तो वो मकसद भी आपके और उनके पेश नज़र है, लेकिन इसके बावजूद भी जो है वो आंखें नम हो जाती होंगी कि हम अपनी औलाद को यहाँ छोड़ के जा रहे हैं, जबकि एक महफूज पनागाह में आपको छोड़ के गए। आपकी तरबियत करने वाला एक जो है वो तवाना तबका और एक तवाना जो है वो स्टाफ मौजूद है
جو آپ کی فکری ذہنی بدنی تربیت کے لیے کوشاں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی والدین محسوس کرتے ہیں لیکن اپنے نو مولود بچے کو وہاں چھوڑ کے جانا جہاں آب و دانہ بھی میسر نہیں تھا۔ مورخ اسلام فی جلندری نے اس وادی کا نقشہ کھینچتے ہوئے کہا، وہ وادی جس میں وحشت بھی قدم رکھتی تھی ڈر ڈر کے، جہاں پھرتے تھے آوارہ تھپیڑے بادے سر سر کے، جہاں پر گھاس اگتی تھی جہاں نہ پھول کھلتے تھے، مگر وہ سرزمیں تھی آسماں بھی جھک کے ملتے تھے۔ تو اس وادی میں چھوڑ کے آنا، حضرت ابراہیم نے جو امتحانات دیے، اس لیے ان کی قسم کی، چونکہ جواب قسم کا تعلق بنتا ہے تو قسم ابراہیم کے پاکیزہ وجود کی کہ جنہوں نے دکھ سہے، تکالیف آلام گوارا کی، لیکن پائے ثبات میں لغزش نہیں آنے دی۔ تیسری قسم میرے حضور کے پاکیزہ وجود کی فرمایا جتنے دکھ مجھے دیے گئے، جتنی اذیتیں مجھے پہنچائی گئیں، اتنی کسی کو نہیں دی گئیں۔ پیدا ہوئے تو حضور کے باپ کا سایہ سر پہ نہیں تھا، پھر اس کے بعد حضور مختلف مراحل سے گزرے۔ 6 سال کی عمر میں ماں کا انتقال ہو گیا۔ جب راہ حق میں لوگوں کو دعوت رشد و ہدایت دینے نکلے تو جو لوگوں کے رویے تھے اور جو اذیتیں لوگوں نے پہنچائیں وہ ایک الگ باب ہے۔ مکے کی گلیوں سے لے کے طائف کے بازاروں تک جن اذیتوں سے میرے حضور گزرے، ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، ایک دن حضور کی بارگاہ میں حاضری تھی تو ہم نے عرض کیا، حضور کیا احد کے دن سے سخت دن بھی زندگی میں کبھی گزرا ہے؟ صحابہ کی نظر میں اس دن سے سخت دن کبھی زندگی میں نہیں آیا، اس لیے کہ جب 70 صحابہ کی لاشیں پڑی تھیں، حضور کے چچا حضرت امیر حمزہ شہید کر دیے گئے، اور نہ صرف انہیں شہید کیا گیا، ان کا مسئلہ کیا گیا، اعضائے بدنیاں کاٹ دیے گئے، ناک کاٹ لی گئی، زبان کاٹ لی گئی، بدن چیر کے کلیجہ نکالا گیا، اور پھر ان اعضاء کا ہار پرویا گیا، اور ہندا نے گلے میں ڈال کے رقص کیا، آنکھوں میں نیزے چبھوئے گئے۔ تو یہ دردناک دن تھا۔ تو حضور کے سر انور پہ سفید رنگ کی پٹی بندھی تھی اور چشمان رحمت میں آنسو تھے، اور بار بار فرماتے تھے ما فعل امی، میرے چچا کی کہانی سناؤ۔ تو یہ دردناک دن تھا جو صحابہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ تو انہوں نے کہا، حضور کیا احد کے دن سے سخت دن بھی کبھی زندگی میں آیا؟ ان کا خیال تھا کہ حضور فرمائیں گے ہاں یہ میرا زندگی کا مشکل ترین اور سخت ترین دن تھا، لیکن حضور نے فرمایا ہاں عائشہ، جب طائف کے بازاروں میں تیری قوم نے مجھے پتھر مارے تو یہ دن احد کے دن سے بھی سخت تھا۔ حضور ان کے 3 سرداروں کے پاس پیغام حق لے کے گئے، لیکن انہوں نے آگے سے جو رویہ اختیار کیا وہ اتنا اذیت ناک تھا۔ حضور نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، میں تمہاری خیر خواہی کا جذبہ لے کے تمہارے تک پہنچا ہوں، تم نے میری دعوت کو قبول نہیں کیا، تمہاری مرضی، تمہارا مقسوم، چلو اب یہ بات میرے اور تمہارے درمیان رہنی چاہیے، اس بات کو راز رہنا چاہیے، اہل مکہ تک یہ بات نہ پہنچے۔ انہوں نے کہا ہم کیوں راز رکھیں، بلکہ اوباشوں کے ہاتھ میں پتھر دے دیے، اور حضور جب واپس ہونے لگے تو وہ حضور کے پاؤں پہ سنگزنی کر دے۔ حضور اپنا ایک پاؤں اٹھاتے تو دوسرے پاؤں پہ مارتے، شدت درد اور احساس کرب سے حضور بیٹھ جاتے تو ان کے غنڈے دائیں بائیں سے بڑھتے اور کندھوں سے پکڑ کے حضور کو اٹھاتے اور مشق سنگزنی کرتے۔ نالین خون سے بھر گئے، لخت لخت زخمی ہوا۔ اللہ اکبر، کیا دردناک لمحے تھے، کیا تکلیف بری گھڑیاں تھی۔ تو کہا کہ جب طائف کے بازاروں میں تیری قوم نے مجھے پتھر مارے تو یہ دن احد کے دن سے بھی سخت تھا۔ اچھا، جب حضور پر اس طرح آلام و مصائب ٹوٹ پڑے تو حضور کے ساتھ جو صحابہ تھے انہوں نے کہا حضور ان کے لیے بد دعا کر دیجئے، تو میرے حضور بولے میں رحمت بن کے آیا ہوں، میں رحمت بن کے آیا ہوں۔ اللہ اکبر، ان کا تقاضا پہم بڑا تو حضور کے ہاتھ اٹھ گئے، اور پھر حضور نے جو کہا سنیے، اللہم اہد قومی فإنہم لا یعقلون، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے، یہ مجھے جانتے نہیں، اگر جانتے تو ان کا میرے ساتھ یہ رویہ نہ ہوتا۔ تو پتھروں کے جواب میں دعائیں دینا پیغمبروں کا حوصلہ ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، مورخ اسلام فی جلندری نے کیا خوبصورت پیرائے میں نقشہ کھینچا کہ حضور ہاتھ اٹھا کے دعا مانگ رہے ہیں، الہی کرم کر کو سارے طائف کے مکینوں پر، الہی پھول برسا ان پتھروں والی زمینوں پر۔ تو حضور نے دکھ سہے، تکلیفیں سہی۔ اب 3 قسمیں کی، شہر مکہ کی قسم جہاں حضور کے صحابہ نے تکلیفیں سہی، اس شہر کی گلیوں میں انہیں گھسیٹا گیا،
माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। अगर आपको ये बयान पसंद आ रहा है तो ये बयान पूरा सुने। और उनको कच्ची खालों में लपेट के धूनियाँ दी गईं, उन्हें अजियतनाक मराहल से गुजारा गया। हज़रत इब्राहीम मुश्किल से मुश्किल ज़िंदगी काटी और रब की रज़ा जोई के लिए कोशा रहे, और मेरे हुजूर ने सख्त तरीन अजियतों, मकावमतों, मुखालफतों और तकलीफ़ों का सामना किया। तो इन तीन चीज़ों का हवाला देकर, इन तीन चीज़ों की कसम करके अब इंसान को बताया जा रहा है कि तुम मुश्किलात से तुम्हें गुजरना पड़ेगा, हालात की तलखियाँ तुम्हें सहनी पड़ेंगी। किसी मर्तबे तक पहुँचने के लिए तुम्हें फिर तकलीफ़ों की राह इख्तियार करनी पड़ेगी। तुम कौन होते हो? मेरा महबूब हो तो तकलीफ़ें वो भी उठाए, दो जहां का मालिक हो और ताइफ के बाज़ारों में उसके पाँव पे भी पत्थर पड़ें, और कौनैन का सरदार हो और उनके ऊपर ओजरी डाल दी जाए, कायनात का मालिक हो और उनको मक्के की गलियों के अंदर उनके गले में उकबा बिन नबी मुऐत कपड़ा डाले और ताव दे, तो क्या इन मुश्किलात से तुम बच सकते हो? जब तुम किसी मंजिल तक पहुंचना चाहते हो तो फिर ये हवाले माजी के देख लो। तीन कस्में करके इस हकीकत को बयान किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वजूद को देख लो, हज़रत मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात सतूदा सिफ़ात को देख लो, और मक्के की गलियों में सहाबा के साथ जो जुल्म और जबर हुए और उन्होंने जो मुसीबतें और मुशक्क़तें काटी वो सारी देख लो। तो तीन कस्में खा करके कहा कि बेशक इंसान मुशक्क़तों में रहता पैदा किया गया है। इसलिए काफ़िला इंसानी के वो अफराद जो किसी मंजिल के मुतलाशी होते हैं, जो जुस्तजू की ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं, उनको फिर मुश्किलात से गुज़रना पड़ता है और हालात की तलखियाँ उनको गवारा करना पड़ता है, कशाकशी हयात से उनको टकराना पड़ता है, और उनको आगे बढ़ने के लिए उनको तकलीफ़ों से गुज़र करके, जांग गुसल मराहल से गुज़र करके फिर मंजिल की तरफ आज़म सफ़र होना पड़ता है। किया मैंने इस खाकदां से किनारा, जहाँ रिज़्क़ का नाम है आबो दाना, पलटना झपटना झपट कर पलटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूँ मैं कि शाही बनाता नहीं आशियाना। तो ज़िंदगी मुश्किल मराहल से गुज़र जाने का नाम है। इकबाल ने कहा था, है शबाब अपने लहू की आग में जलने का नाम। ये ज़िंदगी आसान नहीं है, ये हालात की तलखियों का मुकाबला करने का नाम है, ये ज़ब्ते नफ्स का नाम है, ये अपने मन की तरबियत का नाम है। हज़रत इमाम राज़ी साहित्य करीमा के तहत लिखते हैं कि जब बच्चा शिक्म मादर में होता है तो वो तीन पर्दों में होता है, एक झिल्ली का पर्दा, एक रहम मादर का पर्दा और एक पेट का पर्दा। तो तीन पर्दों में वो बेचारा बड़ी अजीब सी हालत में होता है। ये उसका पहला मरहला है तख्लीक के बाद। उसके बाद पैदाइश का दूसरा मरहला है। ये जच्चा बच्चा दोनों के लिए मौत व हयात के मरहले होते हैं। उसके बाद वो पैदा हुआ, इस दुनिया पे आया, तो उसकी मुश्किल क्या है? ज़ुबान है, बोलना नहीं जानता, देखता है, पहचान नहीं सकता, सुनता है, समझ नहीं सकता, हाथ हैं, पकड़ नहीं सकता, टांगे हैं, चल नहीं सकता। कितनी मुश्किल बन गई। ये सब कुछ चीज़ें होने के बावजूद भी वो बेबस दिखाई देता है। उसको दूध मांगने के लिए भी रोना पड़ता है। तो ये एक मरहला था। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने बोलना सीखा, एक एक हरफ करके, लफ्ज़ लफ्ज़ जोड़ के वो जुमले मुकम्मल करता रहा। आज तो ज़ुबान का तोती बोलता है, आज तो बात करें तो जो है वो माहौल थम जाता है। लेकिन इंसान ज़रा पलट के आगोश मादर में तेरी माँ ने एक एक हरफ तुझे सिखाया था, एक एक लफ्ज़ तुझे सिखाया था, लफ्ज़ लफ्ज़ करके, हरफ हरफ करके जुमले बने, और आज तेरी गुफ्तार की शोखी के तज़किरे ज़माने में हैं, तो फिर तुझे बोलना सिखाया। तू चल नहीं सकता था, आज तेरी जो है वो जोलानियाँ देखने वाली हैं, तेरी रफ्तार को कोई छू नहीं सकता है, तेरी आँखों की बिजलियाँ आज उकाबों से बढ़कर हैं, आज तेरे कानों के अंदर नगमों का जहां आबाद है, आज तेरे हाथों की गिरफ्त के आगे शेर गर्रां भी हो तो वो भी बेबस हो जाता है। लेकिन देख तू कितना मजबूर था। अच्छा चलो वहाँ से आगे आए, फिर ज़िंदगी को सीखना पड़ता है, आदाब सीखने पड़ते हैं, किससे क्या बात करनी है सीखना पड़ता है। आगे बढ़े, जवानी की दहलीज पे पहुँचे। जवानी इंसान की ज़िंदगी का बाकपन होता है, उरूज होता है, अल्लाह अकबर। लेकिन जवानी को तकद्दुस माब रख के मंजिल तक पहुंचाना, ये सबसे मुश्किल मरहला होता है।
چونکہ جذبات بے قابو ہیں، خواہشیں آوارہ ہیں، اور تا حد نظر نظارے ہی نظارے جو دل کو کھینچتے ہیں۔ اب اپنے تقدس کو جو شخص محفوظ رکھے، کائنات میں سب سے قیمتی جوہر حضرت انسان کا اس کی عصمت کا جوہر ہے، اور سب سے حسین چہرہ وہ ہے جو جنسی کالک سے اپنے آپ کو بچا لے۔ تو جوانی ہو، بانکپن ہو، اور پھر اپنی خواہشات کو بے قابو نہ ہونے دیا جائے، سب سے مشکل مرحلہ پوری زندگی میں یہ آتا ہے۔ کسی نے کہا تھا کتاب زیست کا ایک اور باب بیت گیا، شباب بیت گیا، ایک عذاب بیت گیا۔ تو شباب کا ختم ہونا اور اس کو خیریت سے منزل تک پہنچنا، یہ کتنا بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ جس کا جوانی میں باطن کا چہرہ مسخ ہو جاتا ہے اور جنسی کالک سے جو چہرہ آلودہ ہو جاتا ہے، اس کا عفت کا دامن داغدار ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے وہ چہرہ تاباں ہے، وہ چہرہ روشن ہے، وہ چہرہ منور ہے جو اپنے آپ کو کالک نہیں لگنے دیتا اور اپنی عصمت کی حفاظت کرتا ہے۔ میرے حضور نے بھی ارشاد فرمایا، سبعۃ یظلھم اللہ تعالی فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، 7 اشخاص ایسے ہیں قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ ان کو اپنے عرش کا سایہ عطا کرے گا۔ ان میں سے پہلا شخص امام عادل حکمران، دوسرا شخص وشاب نشأ فی عبادت اللہ، وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں بسر ہوئی۔ تیسرا وہ شخص ورجل قلبہ معلق بالمساجد، وہ شخص جس کا دل مسجد میں لگتا ہے، مسجد میں جمتا ہے۔ اور چوتھا شخص ورجل دعتہ امرأۃ ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، وہ شخص جس کو دعوت گناہ ملی اور حسن قدموں میں بچھنے کے لیے بےتاب ہوا، اور اس نے کیا کہا، انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ میرے حضور نے فرمایا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ اس کے اوپر اپنے عرش کا سایہ تان دے گا، جو اپنی عصمت کے جوہر کو بچا گیا۔ تو یہ ایک مشکل مرحلہ تھا، اپنی جوانی کے تقدس کی حفاظت کرنا۔ میرے حضور نے ارشاد فرمایا، انا حبیب اللہ، میں اللہ کا حبیب ہوں۔ جو جوان جوانی میں توبہ کرتا ہے وہ بھی اللہ کا حبیب ہے۔ کتنا بڑا اعزاز ہے اور کتنا بڑا کمال ہے جو شخص کو ملتا ہے جو جوانی میں اپنی عصمت کے تقدس کی حفاظت کرتا ہے، اپنی آبرو پہ پہرا دیتا ہے، اپنی نظروں کی حفاظت کرتا ہے، اپنی سوچوں کو آوارہ نہیں ہونے دیتا، اپنے خیالوں کو بھٹکنے نہیں دیتا، اپنی خواہشات کو بے قابو نہیں ہونے دیتا۔ تو یہ مشکل ترین لمحہ تھا۔ اس کے بعد امام راضی کہتے ہیں اب شادی کا مرحلہ ہوا، تو پہلے خود اپنی ذمہ داری تھی، اب کسی کا بوجھ بھی اٹھانا پڑا، یہ اگلی مشکل آ پڑی۔ پھر بچے ہوئے تو پھر اپنی زندگی تو ختم ہو گئی، پھر ساری زندگی، پھر بڑھاپے میں چلے جائیں، ارذل العمر تک چلے جائیں، یہ ساری زندگی مشکلات۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد۔ تو ہمیں عملی طور پہ مشکلات کے مقابلے کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ دیکھیے ہم جب شکار کرنے جاتے ہیں اور وہ خطرناک جنگل ہو جس میں شیر، بھیڑی اور دیگر جانور بھی ہوں، تو پھر ہم حفظ ما تقدم کے طور پہ سب کچھ ساتھ لے کے جاتے ہیں، اور اس انداز سے جاتے ہیں کہ ہمارے اوپر اگر کوئی حملہ ہو تو بچاؤ کی یہ تدبیر ہو۔ تو ہم عملی طور پہ اس کے لیے خود تیار ہوتے ہیں، تو پھر کوئی ہونے والا حملہ غیر متوقع نہیں ہوتا، اور ہم اس کے لیے اپنے آپ کو مستعد اور فعال پاتے ہیں۔ اسی طرح میں اور آپ اگر زندگی کے اس فلسفے سے آگاہ نہیں ہوں گے کہ زندگی مشکلات کا مجموعہ ہے، حالات کی تلخیاں ساری زندگی ہمارے ساتھ رہیں گی، تو کوئی بھی تکلیف، کوئی بھی اذیت، کوئی بھی ایسا واقعہ جو ہم نہیں چاہ رہے ہوں گے وہ روح پذیر ہوگا تو ہم گھبرا جائیں گے، اور پھر اس وقت ہم دکھی ہو جائیں گے۔ اس لیے ہمیں یہ قرآن نے سکھایا ہے کہ تم عملی طور پہ زندگی کی سختیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے آمادہ اور تیار ہو جاؤ۔ قرآن مجید میں جو صبر کا لفظ ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ حالات کی جو تلخیاں تمہارے اوپر آتی ہیں، وہ غربت بھی ہو سکتی ہے، وہ بیماری بھی ہو سکتی ہے، وہ لوگوں کی عداوت اور دشمنی بھی ہو سکتی ہے، وہ اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، وہ جنگوں کی حالت کا بپا ہو جانا اور تمہارا دشمنوں کے نرغے میں گر جانا، یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ تو اس کے اوپر استقامت کے ساتھ تم کھڑے رہو اور تم ان کو برداشت کرنے کی اپنے اندر ہمت اور حوصلہ رکھو، تو پھر وہ تمہارا صبر ہوگا، اور یہ قوت اگر تمہارے اندر پیدا ہو جاتی ہے
تو پھر تمہاری زندگی آسان اور سوکھی ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر یہ دولت تمہیں نصیب نہیں ہوتی تو پھر ساری زندگی دکھوں اور شکووں سے بھری رہتی۔ اس لیے ہمیں یہ چیز سیکھ لینی چاہیے کہ زندگی نام ہی مشکلات سے نہ برد آزما رہنے کا ہے۔ عملی طور پہ ہم دیکھو، ہمیں پتہ ہے سردی آ رہی ہے تو اس کا ہم پہلے انتظام کرتے ہیں، تو سردی ہمیں دکھی نہیں پھر کرتی، ہم سردی سے بھی لطف لیتے ہیں، موسم برسات سے بھی مزہ لیتے ہیں، اور گرمی سے بھی ہم ایک حاص حاصل کر لیتے ہیں اگر ہم اس کو جو ہے اس کے لیے عملی طور پہ اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ لیکن اگر ہم اس کے لیے تیاری نہیں کریں گے تو سوائے گھبراہٹ کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ تو مجھے اور آپ کو عملاً اپنے آپ کو اس بات کے لیے آمادہ کرنا پڑے گا کہ زندگی ان حالات کی تلخیوں سے ٹکرانے کا نام ہے، اور ساری زندگی ہمیں ان مراحل سے گزرتے رہنا پڑے گا۔ اور قرآن نے جو ہے وہ 3 قسمیں کر کے، اور 3 قسمیں بھی شہر مکہ کی اور محبوب کریم کے پاکیزہ وجود اور جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی، تاکہ تمہیں پتہ چلے جب ان کو بھی ان مراحل سے گزرنا پڑا میں اور آپ کیا بیچتے ہیں۔ اس لیے ہمیں اپنی زندگی کو ان راہوں پہ ڈالتے ہوئے صبر اور استقامت، اب صبر اور استقامت کی دولت ہمیں کیسے نصیب ہوگی، یہ دولت کس طرح، یہ قوت راسخہ ہمارے اندر کیسے پیدا ہوگی، اور کس طرح ہمارے من کے اندر یہ چیزیں سمائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی خشیت، اس پر توکل، اس پر بھروسہ، اور اللہ تعالیٰ جل شانہ کی طرف سے ہر کام کے ہونے کا یقین ہمارے اندر یہ استقامت اور یہ حوصلہ پیدا کرتی ہے یہ چیز۔ اس لیے مجھے اور آپ کو اپنی پوری زندگی میں اس عمل سے گزر کر کے اپنے آپ کو مضبوط ترین صورتحال میں لا کے کھڑا کرنا پڑے گا، اور یہی زندگی کا جمال ہے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ جس کی قسم قرآن خود کھاتا ہے وہ بات جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ قرآن مجید پہ عمل کرنے کی اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور اسے پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ بیان پسند آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، کیونکہ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ملتے ہیں ایک نئے بیان کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔